अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है रूह यारम और आज है इस नॉवल की 11वीं एपिसोड और इसको लिखा है अरीशा ने। तो देखते हैं जी नॉवल में आगे क्या होता है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। यारम पुरसकून नींद सो रहा था जब रूह उसके साथ बैठी ये सोच रही थी कि वो उसे सारिम से कैसे बचाए। यारम यारम उठे, उसने यारम को जगाया। क्या हुआ बेबी, नींद नहीं आ रही? यारम ने प्यार से पूछा। यारम वो सबूत कहाँ है? कौन से सबूत? यारम जो आपके खिलाफ है वो सबूत आपने कहाँ रखे हैं? दे मुझे, रूह ने कहा। तुम मेरी चाबी चोरी करके गई तो थी वहां पे, वहीं पर पड़े हैं। यारम ने मुस्कुरा कर कहा। आपको वो चाबी वापस कहाँ से मिली? रूह ने शर्मिंदगी से पूछा। बेबी तुम ड्रेसिंग टेबल पर रख के भूल गई थी। 0 नंबर देता हूँ तुम्हें तुम्हारी जासूसी के। फेल हो तुम, जासूसी क्या करोगी? इन सबूतों का क्यों पूछ रही हो? यारम मुद्दे पे आया। आप वो सबूत मुझे दें तो सही, रूह ने कहा। तो यारम चाबी उठाकर बाहर आ गया और अपने खिलाफ जितने भी सबूत थे सारे इकट्ठे करके सामने ला कर रख दिए, जिसमें वो 2 फाइल भी थी और बहुत सारे यूएसबी थी। एक दिन ये सब चीजें सामने टेबल पर पड़ी थी। रूह ने सब कुछ देखा, बस इन चीजों को नजरअंदाज कर गई। उसके हिसाब में सामने रखी की चीजों में क्या मिलना था? यारम उसकी सोच पढ़ के खुलकर मुस्कुराया। अब क्या करना है? ये सब कुछ सारिम को देना है। यारम उसके करीब बैठकर पूछने लगा। रूह ने वो सब कुछ उठाया और इसे बाहर चलने का इशारा किया। बाहर अंधेरा होने की वजह से इसे डर लग रहा था। यारम समझता था। वो दोनों बाहर आए। रूह ने सब कुछ लॉन के कोने में रखा और फिर उसे अपने साथ लिए किचन में आई। वहां से माचिस ली और इन सब चीजों को जलाने लगी। यारम ने इसे ना रोका और ना ही कुछ कहा। रूह ने एक एक यूएसबी को जलाना चाहा। कुछ तो जल गई लेकिन कुछ लोहे की होने की वजह से नहीं जली। यारम ये तो जल ही नहीं रही। वो होशियारी से अपने शोहर के कारनामों के सबूत मिटा रही थी। यारम मुस्कुराया। तुम रुको, मैं 1 मिनट में आता हूँ, वैसे कहकर अंदर चला गया। जब वापस आया तो उसके हाथ में एक शीशी थी जिसमें न जाने क्या था। रूह हाथ बचा के, ये तेजाब है, इससे तुम्हारा हाथ भी जल सकता है। यारम ने एहतियात से उसका हाथ अपने हाथ में थाम कर शीशे की बोतल खोलकर इन चीजों पर फेंक दी। लोहे की यूएसबी गलने लगी थी और यारम के खिलाफ सब सबूत मिट चुके थे। आज तुमने मुझे आजाद कर दिया है रूह, अब मैं दोबारा कभी ये काम नहीं करूंगा। यारम ने इसका माथा चूमकर उसे अपने साथ लगा गया। अब तुम अंदर चलो और आराम करो, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। यारम आप चले ना अंदर, रूह ने कहा। हाँ बेबी, मैं बस अभी आया, तुम चलो। जब तक कि सब कुछ ठीक से जल नहीं जाता मैं यहीं रुकूंगा। रूह हाँ में गर्दन हिलाती अंदर अपने कमरे की तरफ चलती, जबकि यारम ने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और उस पर नंबर डायल करने लगा। यारम ये इस वक्त मुझे क्यों फ़ोन कर रहा है? सारिम ने टाइम की तरफ देखा जहाँ घड़ी रात के 2 बजा रही थी। उसने सोचते हुए फ़ोन उठाया। सारिम सॉरी, मैं तुम्हें रात को डिस्टर्ब कर रहा हूँ। मुझे तुम्हें ये बताना था कि तुम्हें बहुत ही बुरी खबर देने वाला हूँ। वो सबूत जिनके लिए तुम मेरी रूह को मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे थे, वो थोड़ी देर पहले रूह ने जला दिए हैं। अब तो शायद इन चीज़ों की राख भी नहीं बची। आखिर रूह ने तेज़ाब से जलाया है इन सबको। मेरी बीवी तो मुझसे भी ज़्यादा सफाई से ये काम करती है। यारम ने मुस्कुराते हुए इतला दी। क्या बकवास कर रहे हो तुम? सारिम जैसे होश की दुनिया में आया। आवाज कम रखो, उर्वा जाग जाएगी, फिर 1000 सवाल पूछेगी। किस किस सवाल का जवाब दोगे तुम? और एक बात और, कान खोल कर सुन लो। आज के बाद अगर तुमने मेरी बीवी को मेरे खिलाफ इस्तेमाल किया तो मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरे तरीके से पेश आऊंगा। मायरा मुझे भी बहुत अजीज है सारम, लेकिन रूह को लेकिन यकीन करो, रूह से ज्यादा यारम खुद भी नहीं। अब अगर तुम वार करोगे तो वार सहने के लिए तैयार रहना। यारम काजमी हर बार बख्शता नहीं है। यारम फोन बंद कर चुका था, जबकि अपनी नींद आराम से पूरी करने वाले इंस्पेक्टर सारिम की नींद हराम हो चुकी थी। तैयार रहना बेबी, आज शाम को सारिम के घर डिनर है, मैं कुछ हिसाब पूरे करके वापस आऊंगा। वह घर से जाते हुए बोला। क्या अचानक उसे फातिमा बीबी की याद आ गई? लेकिन ऐसी औरत के बारे में रूह को क्या बताता जिसने रूह को ही बेच दिया। फिर उसके दिल में ये डर भी था कहीं वो औरत शेख शम्स के बारे में ना जानती हो कि वो मर चुका है। अगर ये राज रूह पर अभी खुल गया तो एक और मसला बन जाएगा। और फिलहाल यारम और कोई नया पंगा नहीं लेना चाहता था। वो घर से निकलकर सीधा ऑफिस में आया जहाँ शारिफ, मासूमा, खिजर और लैला बेताबी से उसका इंतजार कर रहे थे। उनकी हालत से वो अच्छे से वाकिफ था, इसलिए कमरे में दाखिल होते ही मुस्कुराया। डेविल, शारिफ क्या कह रहा है? क्या तुम ये काम छोड़ रहे हो? क्या तुमने कल उसे फोन पर कहा है कि तुम मजीद ये सब कुछ नहीं करोगे? खिजर ने परेशानी से पूछा।
آج میں اور روح سارم کے گھر ڈنر پر جا رہے ہیں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ روح وہاں جا کر سارم کی باتوں میں آئے۔ روح میرے پیچھے کھڑی مجھے سن رہی تھی، اس لیے میں نے شارف سے اس طرح سے کہا تھا، اور یارم مرتے دم تک یہ کام نہیں چھوڑے گا جب تک مظلوموں پر ظلم ہوتا رہے گا۔ تب تک یارم جیسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے، چاہے فرشتے بن کر پیدا ہوں یا شیطان بن کر۔ اس وقت روح اور یارم سارم کے گھر پر ڈنر کر رہے تھے۔ اسے سارم کی بیوی عروہ بہت اچھی لگی، لیکن اب اسے سارم اچھا نہیں لگتا تھا، جبکہ ان دونوں کی بیٹی مائرہ یارم کے ساتھ بہت فرینک تھی۔ عروہ نے ان کے نکاح کے بارے میں پوچھا، جس پر روح بتانے لگی کہ ان کا نکاح فون پر ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے ہی یارم بول اٹھا، پہلے ہمارا نکاح فون پر ہوا تھا، پھر ایک دوسرے کو سمجھنے کے بعد ہم نے پھر سے نکاح کیا، کیونکہ ہم دونوں ہی اس نکاح کو قبول نہیں کر پا رہے تھے۔ کیونکہ روح میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ یارم نے کہا، اور روح نے دیکھ کر مسکراتے ہوئے ہاں میں گردن ہلائی، جبکہ سارم جو ان کی ہر بات کو نوٹ کر رہا تھا، یہاں یارم کی روح کی بات کاٹ کر خود بولنا اسے شک میں مبتلا کر گیا۔ سارم نے روح سے اکیلے میں بات کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن یارم نے اسے ایسا کا موقع نہ دیا۔ مائرہ کتنی پیاری ہے، کتنی پیاری باتیں کرتی ہے نا؟ روح گاڑی میں مسلسل مائرہ کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ مجھے بھی بالکل ایسی ہی بیٹی چاہیے۔ یارم کے کہنے پر کی بولتی بند ہوگی۔ یارم کے کہنے پر اس کی بولتی بند ہوگی۔ اسے امید نہ تھی کہ یارم اسے اچانک یہ بات کرے گا۔ کیا ہوا؟ تم چپ کیوں ہو گئی؟ کیا تمہیں مائرہ جیسی بیٹی نہیں چاہیے؟ یارم نے مسکراتے ہوئے اس کا شرمایا ہوا روپ دیکھا۔ یارم آپ نا پتہ ہے بہت برے ہوں۔ یارم اس کی بات کاٹ کر بولا، بہت اچھے ہیں آپ۔ وہ اس کے بازو پر سر رکھتے ہوئے بولی، اچھا پھر بتاؤ نا، مائرہ جیسی بیٹی کب دے رہی ہو مجھے؟ وہ پھر سے شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ یارم آپ خاموش ہو کر گاڑی چلائیں۔ آپ کو یاد نہیں ہے ڈرائیونگ کے دوران آپ کو بات کرنا پسند نہیں ہے؟ روح نے اسی کی بات یاد دلائی، جس پر یارم کہکا لگا کر ہنسا۔ ہاں بھائی، چپ ہو کر گاڑی چلانی چاہیے، بلکہ خاموشی سے اپنا فیوچر پلان کرنا چاہیے۔ لیکن آئس لینڈ تو ہم اپنے بچوں کو لے کر جا نہیں سکتے، تو پھر تم کیا کہتی ہو، ہم کہاں لے کے جایا کریں گے انہیں؟ یارم پھر شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ یارم، روح نے گھور کر اس کا نام پکارا، جس پر ایک بار پھر سے یارم کا کہکا گونجا۔ یارم اپنے آفس روم میں نہ جانے کیا کر رہا تھا۔ یارم نے اس سے کہا کہ سب کچھ چھوڑنے میں اسے وقت لگے گا، ایک ایک چیز کا خیال رکھنا پڑے گا، وہ اچانک یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ روح کافی دیر اس کا انتظار کرتی رہی، پھر سو گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اسے اپنے اوپر کچھ بھاری سا محسوس ہوا۔ آنکھیں کھولی تو دیکھا یارم اس پر جھکا اسے مکمل اپنی قید میں لے چکا تھا۔ بیبی، میں نے تو اپنے بچوں کے نام بھی سوچ لیے ہیں، وہ سرگوشی سے کہتا اس کی سراہی دار گردن پر اپنے لب رکھ گیا۔ یارم نے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا، جہاں شرم و حیا سے وہ خود میں سمٹ رہی تھی۔ یارم بے اختیار اس کے ہونٹوں پر جھکا اور اپنے پیار کی مہر ثبت کی۔ ہمیں جلدی سے جلدی بچے کا انتظام کرنا ہوگا، اتنے پیارے پیارے نام سرچ کیے ہیں میں نے، کہیں ویسٹ نہ ہو جائیں۔ وہ اس سے ہونٹوں کو آزادی بخش کر پھر سے بولنے لگا، جبکہ گستاخیاں ابھی تک جاری تھیں۔ روح اس گستاخیوں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ وہ بھاگتے ہوئے جا رہی تھی، یارم تیز سے قدم اٹھاتا اس سے دور ہو رہا تھا، اس کے پیچھے بھاگتی اسے پکار رہی تھی، اور پھر یارم اس سے دور چلا گیا اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے اپنے آگے پیچھے دیکھا، جہاں کمرے میں وہ بالکل اکیلی تھی۔ وہ تیزی سے باہر آئی، اس وقت وہ صرف یارم کو دیکھنا چاہتی تھی۔ باہر آ کر اس نے شفا سے پوچھا تو اس نے کہا کہ یارم کام پر جا چکا ہے۔ اس کے بے چینی حد سے زیادہ سوار ہونے لگی۔ یارم اپنے کام پر جا چکا تھا۔ اس نے اپنا فون نکالا اور باہر آ کر یارم کا نمبر ملانے لگی۔ 2-3 بار فون بجنے کے بعد بند ہو جاتا، لیکن یارم آگے سے فون نہ اٹھاتا۔ اسے مزید گھبراہٹ ہونے لگی۔ اس وقت اسے صرف یارم کو دیکھنا تھا۔ یا اللہ، یارم بالکل ٹھیک ہو۔ وہ اللہ سے دعا مانگتی، بار بار فون ملاتی، لیکن یارم آگے سے فون نہ اٹھاتا۔ پھر اس نے ایک فیصلہ کیا اور قدم باہر کی طرف اٹھائے۔ باہر آ کر ملازم سے کہا کہ اسے یارم کے آفس جانا ہے۔ اس نے 1 منٹ سوچا، پھر اسے گاڑی کا دروازہ کھول کر بیٹھنے کو کہا، اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ یارم کے آفس میں تھی۔ معصومہ کے علاوہ اور کوئی نہ تھا جسے وہ جانتی تھی۔ اس نے معصومہ سے یارم کے بارے میں پوچھا تو اس نے مسکراتے ہوئے بتایا کہ وہ سائٹ پر گئے ہیں اور وہ فون اس لیے نہیں اٹھا رہے کیونکہ ان کا فون یہاں آفس میں پڑا ہے۔ لیکن تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ معصومہ نے روح سے پوچھا۔ معصومہ، پلیز مجھے یارم کے پاس لے کر چلو، میں ایک بار انہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ روح نے اپنے کانپتے ہاتھوں سے معصومہ کا ہاتھ تھاما۔ ٹھیک ہے روح، تم گھبراؤ مت، میں تمہیں ابھی سر کے پاس لے چلتی ہوں، معصومہ نے کہا اور اسے اپنے ساتھ چلنے کو کہا۔ روح بنا کچھ بولے اس کے ساتھ چل دی۔ میں نے تمہیں سمجھایا تھا نا، یارم کے ساتھ غداری کرنے والے کو یارم نہیں بخشتا، لیکن تم نے میری بات نہیں سنی۔ اب تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ ڈیول، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، میں آئندہ تمہاری خبر کسی تک نہیں پہنچاؤں گا، میں یہ سب کچھ چھوڑ دوں گا، میں پاکستان چلا جاؤں گا، خدا کے لیے میری جان بخش دو۔ وہ روتے ہوئے اس کے پیر پکڑنے لگا۔ یارم کے قانون میں غدار کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، صرف ایک سزا ہے۔ یارم نے ہاتھ میں پکڑے بلیڈ کی طرف اشارہ کیا اور اس کے ساتھ ہی وہ بلیڈ اس کی کلائی پر چلانے لگا۔ آدمی درد سے تڑپنے لگا۔
اس کے چیخنے چلانے کی آوازیں دور دور تک جا رہی تھی۔ یارم کا بلیڈ کسی سانپ کی طرح رینگتا ہوا اس کے جسم پر چل رہا تھا۔ اس کے جسم پر سرخ لکیریں بن رہی تھی۔ وہ اونچی اونچی آواز میں رو رہا تھا، لیکن جہاں ترس کھانے والا کوئی نہ تھا۔ ڈیول پلیز جلدی کرو، میرے کان میں درد ہونے لگا ہے، شارف نے کہا۔ جلدی نہیں، مجھے مزہ نہیں آئے گا، یارم نے مسکرا کر کہا۔ ڈیول پلیز جلدی کرو، مجھے اور بھی کام ہے، خضر نے کہا۔ تم لوگ کبھی بھی سکون سے مجھے میرا کام نہیں کرنے دیتے۔ یہ کہتے ہوئے یارم نے بلیڈ اس آدمی کی گردن پر دے مارا۔ پھر آدمی کے چیخ کے ساتھ ایک اور چیخ بلند ہوئی۔ یارم نے پلٹ کر دیکھا، جہاں روح زمین پر بے ہوش پڑی تھی۔ یارم نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا روح زمین پر بے ہوش پڑی ہے، وہ تیزی سے اس کی طرف آیا اور اسے اٹھانے لگا۔ کیا ہوا ہے اسے؟ کون لایا ہے یہاں پر؟ اسے یارم نے غصے سے معصومہ کی طرف دیکھا، جو خود بری طرح گھبرائی ہوئی کھڑی تھی۔ سر، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ لوگ یہاں اس لیے آئے ہیں۔ آپ لوگ تو بات کرنے آئے تھے۔ روح کافی گھبرائی ہوئی تھی، اس لیے میں اسے یہاں لے آئی۔ معصومہ نے اپنی صفائی پیش کی، جبکہ یارم کا دل چاہا کہ وہ اس کا منہ توڑ دے۔ اتنی مشکل سے اس نے سب کچھ ٹھیک کیا تھا، اور معصومہ کی ایک غلطی کی وجہ سے سب کچھ پھر سے برباد ہو چکا تھا۔ روح کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ سب کچھ سن ہی نہیں بلکہ اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی چکی ہے۔ یارم نے احتیاط سے اسے اٹھایا اور وہاں سے سیدھا نکل گیا، وہ بھی خضر کے ساتھ۔ اس کے پیچھے جانے لگی، جب شارف نے اسے پکڑ کر زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ تم باتوں سے سدھرنے والی نہیں ہو معصومہ، تمہیں ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ ڈیول کی ٹیم میں کام کرنے والے لوگ اتنی غلطیاں نہیں کرتے۔ اپنے منہ پہ ہاتھ رکھے معصومہ حیران پریشان نظروں سے شارف کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اسے اس کی غلطی بتا کر سزا دے کر شارف یہ جا وہ جا ہو چکا تھا۔ وہ اسے سیدھا لے کر گھر آیا تھا۔ ڈاکٹر گھر پر ہی اسے چیک کر رہا تھا۔ شارف، خضر، معصومہ، لیلا سب یہاں موجود تھے۔ سب لوگ اپنی اپنی جگہ پریشان تھے، لیکن یارم کی حالت ان سب سے مختلف تھی۔ وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی آرام سے نہ بیٹھا، بلکہ مسلسل ٹہل رہا تھا۔ وہ شاید آگے کے بارے میں جانتا تھا۔ کتنی مشکل سے اس نے روح کو اپنا اعتبار دلوایا تھا، اور سب پر پانی پھر چکا تھا۔ معصومہ کتنی بار اس کے قریب آ کر معافی مانگنے کی کوشش کر چکی تھی۔ معصومہ، میں اس وقت کچھ نہیں سننا چاہتا، کبھی کچھ بھی نہیں۔ اس نے الفاظ الگ الگ کر کے ادا کیے تو معصومہ خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ معصومہ جانتی تھی کہ شارف اس سے ناراض ہے، وہ پہلے ہی اس پر بہت غصہ ہے۔ اب تک معصومہ نے جو اس کے ساتھ کیا، اس کی وجہ سے شارف اس سے سیدھے منہ بات نہیں کر رہا تھا، لیکن پھر بھی معصومہ اتنی بڑی قصوروار نہ تھی۔ اس نے شارف کو کبھی نہیں کہا تھا وہ اسے چاہتی ہے یا اس سے شادی کرے گی۔ اس نے تو ہمیشہ شارف کے جذبات کو بھٹکنے سے روکا تھا۔ اس نے ہمیشہ یہی کہا تھا کہ وہ یہاں صرف اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے آئی ہے، نہ کہ گھر بسانے۔ جبکہ لیلا اب اپنا سارا وقت خضر کے ساتھ گزارتی تھی۔ وہ خضر کو سمجھنے لگی تھی۔ وہ بظاہر ایک دوسرے کے دوست تھے، لیکن خضر کے اندر ایک امید جاگی تھی، کیا پتہ لیلا اس کی محبت کو قبول کر لے۔ جبکہ لیلا کو اب خضر کا ساتھ اچھا لگتا تھا۔ فارغ وقت میں وہ اکثر اکٹھے نظر آتے، یہاں تک کہ لیلا اب خضر کو اپنا بیسٹ فرینڈ بھی کہنے لگی تھی۔ روح کو ہوش آئے کافی وقت ہو چکا تھا، لیکن کسی میں بھی اتنی ہمت نہ تھی کہ اندر اس کے پاس جائے۔ میں جا کر بات کروں اس سے، لیلا نے کہا۔ نہیں، میں خود جاؤں گا، یارم نے دھیمی آواز میں کہا۔ تو پھر جاؤ اور بتاؤ اسے، اور اب مزید کوئی بھی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ڈیول، تم جھوٹ سے سب سے زیادہ نفرت کرتے تھے، اور اپنی ہی محبت سے تم اس حد تک جھوٹ بول رہے ہو۔ خضر نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں، کیونکہ میں اسے کھونے سے ڈرتا ہوں خضر، میں اس سے بہت پیار کرتا ہوں، میں اسے نہیں کھو سکتا۔ وہ کہتی ہے کہ میں سب کچھ چھوڑ دوں، لیکن میں یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ جانے کتنے ہی لوگ ہیں جو یہ سوچ کر سوتے ہیں کہ اللہ ان کے لیے کسی نہ کسی کو ضرور بھیجے گا جو آ کر ان کی تکلیف دور کرے گا۔ میں ان لوگوں کی امید نہیں توڑ سکتا، لیکن روح سے دور بھی نہیں رہ سکتا۔ روح میری جان ہے، میں نہیں رہ سکتا اس کے بغیر۔ تمہیں پتہ ہے روح وہ واحد انسان ہے جسے میں بنا کسی غلطی کے سزا دے رہا ہوں۔ یارم اسے دیکھتے ہوئے اٹھا اور کمرے کے اندر جانے لگا۔ وہ کمرے میں آیا، روح بالکل خاموش بیڈ پر بیٹھی تھی۔ یارم اس کے قریب آ کر بیٹھا، وہ تب بھی کچھ نہ بولی، لیکن جب یارم نے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی تو روح نے اپنا ہاتھ چھڑوا لیا۔ ہاتھ مت لگائی مجھے، دھوکہ دیا ہے آپ نے مجھے۔ آپ ویسے ہی ہیں، بالکل بھی نہیں بدلے۔ نہیں رہ سکتی آپ کے ساتھ، مجھے نہیں رہنا یہاں، مجھے پاکستان بھیجیں، میں اپنے گھر واپس جاؤں گی۔ روح اسے دیکھ کر بولی۔ پلیز میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، لیکن میں یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو ٹھیک ہے، مجھے چھوڑ دیں، روح اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، لیکن اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے یارم کا زوردار تھپڑ اسے بیڈ پر گرا گیا۔ خبردار جو ایسی بکواس دوبارہ کی۔ وہ ایک ہاتھ سے اس کی بال اپنی مٹھی میں پکڑتے ہوئے بولا، میں نہیں رہوں گی یہاں، چلی جاؤں گی یہاں سے، اور آپ مجھے زبردستی یہاں نہیں رکھ سکتے۔ مجھے میرے گھر والوں کے پاس جانا ہے۔ آپ ایک بے حس اور بے رحم انسان ہیں، اور آپ جیسے انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزاری جا سکتی، بلکہ آپ کو تو انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین ہے۔ کسی کی جان لینے والا انسان نہیں ہوتا۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے پاکستان واپس جانا ہے۔
مجھے میرے گھر جانا ہے، اپنے گھر والوں کے پاس۔ وہ چلا چلا کر بولی۔ کون سے گھر اور کون سے گھر والوں کی بات کر رہی ہو روح؟ ان لوگوں کی جنہوں نے تمہیں بیچ دیا؟ کوئی ہنسی خوشی نکاح نہیں کروایا گیا تھا تمہارا، بیچا گیا تھا تمہیں یہاں۔ تمہارے نام کی دولت پر وہ لوگ عیش کر رہے ہیں، تمہیں بیچ کے جو رقم انہیں ملی ہے اس پر جی رہے ہیں۔ روح، تمہیں دنیا میں کوئی اتنا پیار نہیں کرتا جتنا سید یارم کاظمی کرتا ہے۔ میرے پیار کا مقابلہ ان لوگوں کے ساتھ مت کرو۔ میں بے حس ہوں، بے رحم ہوں، لیکن اتنا گرا ہوا نہیں ہوں کہ اپنی خوشیوں کے لیے کسی کو بیچ دوں۔ تمہیں اندازہ بھی ہے یہاں تمہارے ساتھ کیا کیا ہو سکتا تھا؟ جن لوگوں کے لیے تمہارے دل میں اتنی محبت ہے نا، وہ تم سے محبت نہیں کرتے، تمہیں بیچ کر اپنی زندگی سنوار چکے ہیں، وہ آگے بڑھ چکے ہیں۔ روح، یارم شروع میں جتنا غصے سے بولا تھا، اب اس کا غصہ اتنا ہی ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اس وقت وہ روح کا چہرہ تھامے محبت سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، کیونکہ روح کی سوچ ابھی تک وہیں رکی تھی کہ اسے بیچ دیا گیا تھا۔ اس کا نکاح نہیں کروایا گیا تھا، بلکہ پیسوں کی خاطر اسے بیچ دیا گیا تھا۔ بچپن سے وہ اپنے ماموں کے نام کے تانے سنتی تھی۔ امی ہمیشہ اسے کہا کرتی تھی، تیرا ماموں تجھے چھوڑ کر بھاگ گیا۔ روح جب پیدا ہوئی تب اس کا ماموں صرف 13 سال کا تھا۔ وہ تو اس کا نام تک نہیں جانتی تھی، بس اتنا پتا تھا کہ اس کا ایک رشتہ ہے جو دنیا میں اب بھی موجود ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے اس ماموں کی زندگی کی دعائیں مانگتی تھی۔ ہاں، شاید وہ شخص آج اس کے قریب ہوتا، اسے اس کا سہارا ملتا تو اس طرح نہ بکتی، لیکن اب اسے کہاں ملتا۔ وہ تو 18 سال پہلے ہی اپنی بہن کے مرنے کے بعد اسے چھوڑ کر کہیں غائب ہو گیا تھا۔ روح روتے روتے زمین پر بیٹھ گئی، جبکہ یارم نے بھی زمین پر بیٹھ کر اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ روح کی ذات اتنی بے مول تھی، آج ایک اور راز روح پر فوش ہوا تھا۔ رات کو روتے روتے نہ جانے کب روح کی آنکھ لگ گئی۔ یارم نے اسے زمین سے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا۔ یارم روح کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا تھا، وہ اسے کبھی بھی نہ بتاتا کہ اس کی ماں نے اس کے ساتھ کیا کیا، لیکن اس کی بار بار پاکستان جانے کی ضد اسے مجبور کر گئی تھی۔ اب شاید وہ پاکستان جانے کی بات نہ کرے، لیکن اس سے دور جانے کی کوشش ضرور کرے گی۔ اب وہ بنا ڈر خوف کے اس سے کہتی تھی کہ اس کے ساتھ نہیں رہے گی، اور یارم کو ہر حال میں اسے اپنے ساتھ رکھنا تھا، چاہے اس کے لیے اب اسے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ ویسے بھی پیار اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے۔ صبح وہ یارم کے بالکل قریب سو رہی تھی۔ یارم نے کسی تکیے کی طرح اسے خود میں بھینچ رکھا تھا۔ رات بے چینی میں گزر گئی، اسے ایک سیکنڈ بھی نیند نہ آئی۔ وہ اب بھی جاگ رہا تھا، نماز کا وقت ہونے لگا تھا۔ روح نے یقیناً اگلے 5-10 منٹ میں جاگ جانا تھا۔ وہ ساری رات اس کے جاگنے کا ہی تو انتظار کرتا رہا۔ وہ اس کی بے چینی بانٹنا چاہتا تھا۔ اس کے خیال کے عین مطابق روح ذرا سا کسمس آئی۔ اگلے ہی لمحے روح کو اپنے اوپر وزن محسوس ہونے لگا، ساتھ ہی اپنے آپ کو اس کی نظروں کے حصار میں محسوس کیا۔ اس نے جان بوجھ کر آنکھیں نہیں کھولی۔ یارم نے اس کی آنکھیں کھولنے کا انتظار کیا۔ وہ اس کے اتنے قریب موجود تھا، اس لیے شاید وہ اپنی آنکھیں نہیں کھول رہی تھی۔ اس کی جاسوسانہ اداکارہ بھی تھی۔ یارم کے ڈمپل نمایاں ہوئے۔ یارم نے اس کے گال کی طرف دیکھا جہاں اس کی 4 انگلیوں کے نشان واضح تھے۔ اور جب اسے پیار سے سمجھانے کی کوشش کرتا، روح ضرور ایسی کوئی بات کرتی کہ اس کا ہاتھ اٹھے۔ کل رات بھی اس نے ایسا ہی کیا، اور یارم کا ہاتھ اس کے چہرے پر چھپ گیا۔ یارم نے بے ساختہ اس کے گال پر اپنے ہونٹ رکھے، جانے کتنی دیر اپنے ہونٹوں کی پیاس بجھاتا رہا۔ اس کے سرخی مائل گال کے ہر نشان پر اس نے اپنے ہونٹوں سے مرہم لگایا۔ اس کے اتنے قریب سے روح نے ذرا سا پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن یارم نے اس کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ روح سے دور ہٹنے کی کوشش کی، بلکہ یارم تو اس کے چہرے کے نقوش میں کھو سا گیا تھا۔ پھر روح نے باقاعدہ اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کر اسے خود سے دور کیا، پھر مسکرا کر اس سے دور ہو، اور وہ فی الحال اس کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اسے رات کی ہر سوچ سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ یارم آہستہ سے اس کے قریب سے اٹھ کر سیدھا ہوا۔ سویا دیکھ کر بالکل ہی فری ہو جاتے ہیں۔ روح بڑبڑاتے ہوئے اس کے قریب سے اٹھنے لگی، جبکہ یارم سن چکا تھا۔ اگلے ہی لمحے یارم نے اسے کھینچ کر بیڈ پر گرایا اور خود اس کے اوپر آ گیا۔ تو ایسا کہو نا بیبی، سوئے ہوئے پیار کر رہا تھا تو اچھا نہیں لگا جاگتے ہوئے پیار کروں؟ وہ اس کے لبوں پر جھکتے ہوئے بولا، اور اس کی سانس روک گیا۔ جانے کتنی ہی دیر وہ اس کے لبوں پر جھکا اپنے آپ کو سیراب کرتا رہا۔ آج اس کا بخشنے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ اس کے لبوں سے اپنے ہونٹ الگ کرتے ہوئے وہ اس کی گردن پر جھکا۔ یارم پلیز، مجھے نماز ادا کرنی ہے۔ روح سمجھ چکی تھی کہ اگر اب بھی کچھ نہ بولی تو یارم صبح صبح اس کے ہوش ٹھکانے لگائے گا۔ روح بڑی مشکل سے یہ الفاظ ادا کر پائی۔ یارم نے نظریں اٹھا کر ایک نظر اس کا چہرہ دیکھا، جہاں کسی قسم کی کوئی بیزاری نہ تھی۔ اس کے قریب آنے پر کبھی بیزار نہیں ہوتی تھی، اور یہی چیز یارم کو پرسکون کرتی۔ یارم نے اس سے فاصلہ قائم کرتے ہوئے منہ بنایا تو روح موقع دیکھتے ہی بھاگ نکلی۔ یارم نے ایک سرد آہ بھر کر واش روم کے دروازے کو دیکھا۔ یارم کے جانے کے بعد روح پہلے پورے گھر میں کمرے میں ٹہلتی رہی۔ یہ تو وہ سمجھ چکی تھی کہ یہ آدمی اسے یہاں سے نکلنے نہیں دے گا،
اور اب وہ جاتی بھی تو کہاں جاتی، اس کی ماں نے تو اسے بھیج دیا تھا، لیکن کیوں؟ کیا وہ اتنی بے مول تھی؟ روح سوچتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ اس کی سگی ماں نہ تھی، لیکن وہ ماں تو تھی۔ ایک ماں اپنی بیٹی کے ساتھ اتنی گری ہوئی حرکت کیسے کر سکتی ہے؟ اگر اس کی جگہ اس کی اپنی تینوں بیٹیوں میں سے کوئی اور ہوتا تو کیا وہ اس کے ساتھ ایسا کرتی؟ کبھی کبھی نہیں۔ بیچنے کے لیے تو اس کے پاس سوتیلی بیٹی تھی، جسے بیچنے کے بعد اس کو کوئی افسوس نہ تھا۔ اگر یارم مجھ سے محبت نہ کرتا تو اس وقت کہاں ہوتی؟ یہ سوچ بھی اس کے دل کے کئی ٹکڑے کر رہی تھی۔ یارم جیسے قاتل کے ساتھ جہاں اس کا رہنا ناممکن تھا، وہی وہ اپنی ماں کے پاس بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اپنی بے بسی پر جتنا رو سکتی تھی روئی، پھر اٹھ کر باہر آ گئی۔ اگر یارم سب کچھ چھوڑ دیتا تو اس کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کرتی، لیکن اب نہیں۔ یارم کبھی نہیں بدل سکتا، وہ ایک درندہ تھا، اس لیے اس نے یارم کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ روح کی زندگی میں یارم جیسے شخص کی کوئی جگہ نہ تھی۔ وہ ایک قاتل کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ اسے بہت پیاس لگ رہی تھی۔ وہ سیدھی کچن میں آئی۔ ابھی اس نے فریج سے پانی کی بوتل نکالی ہی تھی کہ سامنے ٹیبل پر اسے شفا کا فون نظر آیا، جبکہ وہ دونوں باہر دھوپ میں بیٹھی تھی۔ روح نے جلدی سے فون اٹھایا اور اپنے کمرے میں آئی۔ یارم کسی طرح سے اس کی ہر حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی، لیکن اس کی باتوں سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہ تھا کہ وہ اس کے پل پل کی خبر رکھتا ہے۔ اس کی چوری سے لے کر اس کے آفس روم تک جا کر ثبوت ڈھونڈنا، یارم کسی نہ کسی طریقے سے اس پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ روح نے انتہائی احتیاط سے شفا کا فون اپنے ہاتھ میں چھپایا اور بیڈ کے سائڈ سے اپنا فون اٹھایا، کیونکہ اس کے پاس سارم کا نمبر اسی فون میں سیو تھا۔ اب روح کو کسی ایسی جگہ جانا تھا جہاں شفا اور میری کی نظر سے بچ سکے۔ وہ باہر نکلی اور نظر چھت کی سیڑھیوں پر پڑی۔ اس سے پہلے وہ کبھی چھت پہ نہیں گئی تھی۔ اس نے ایک نظر باہر لان کی طرف دیکھا جہاں وہ دونوں باتوں میں مصروف تھی، اور پھر اس نے آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھنا شروع کی تاکہ اس کے قدموں کی آواز باہر نہ جا سکے۔ چھت پہ جا کر اس نے سارم کو فون کیا۔ انجان نمبر سارم نے سوچ سمجھ کر اٹھایا۔ سارم پلیز مجھے یہاں سے نکالیں، میں یارم کے ساتھ نہیں رہ سکتی، وہ کبھی نہیں بدل سکتے، روح نے روتے ہوئے کہا۔ سارم کو بے ساختہ اس پر ترس آیا۔ وہ نہیں چاہتا کہ اس کی اور یارم کے بیچ اس معصوم کے ساتھ کچھ غلط ہو۔ وہ تو یہ تو سمجھ چکا تھا کہ روح اب اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتی۔ اب اسے یارم کے پاس رکھنا بے مقصد تھا۔ وہ اپنے مطلب کے لیے ایک معصوم کا استعمال نہیں کر سکتا تھا۔ روح تو اس وقت کہاں ہو تم؟ میں لوکیشن ٹریس کر کے وہاں پہنچتا ہوں، تم بس وہاں سے نکلو، سارم نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ لیکن سارم میں یہاں سے کیسے نکلوں؟ میں تو چھت پہ ہوں، آپ سے چھت چھپ کر بات کر رہی ہوں۔ باہر لان میں وہ دونوں بیٹھی ہیں، گاڑی کے قریب ڈرائیور کھڑا ہے، باہر دروازے پر چوکیدار ہے، میں یہاں سے نہیں نکل سکتی، روح نے روتے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب تھا کہ روح کے ساتھ ہر وقت کوئی نہ کوئی تھا۔ چھت کے آگے پیچھے دیکھو، کہیں تو کوئی جگہ ہوگی نکلنے کی، سارم نے اسے سمجھا کر کہا تو چھت سے آگے پیچھے وہاں سے نکلنے کی جگہ ڈھونڈنے لگی، جہاں پر ایک چھوٹا سا دروازہ ہے جو باہر چھوٹی سی ڈور پہ کھلتا ہے، لیکن چھت اس سے بہت اونچائی پہ ہے، میں وہاں نہیں پہنچ سکتی، روح نے بے بسی سے کہا۔ روح، فاصلہ اور اونچائی مت دیکھو، اگر یہ سب کچھ دیکھتی رہی تو وہاں سے کبھی نہیں نکل پاؤ گی، تمہیں ہمت کرنی ہوگی، میں تمہاری لوکیشن پر پہنچتا ہوں، تم اپنا پاسپورٹ، ویزا اور کارڈ اٹھا لو، اگر ممکن ہو تو۔ سارم فون بند کر چکا تھا۔ روح ہمت جمع کی اور ایک بار پھر سے وہ دروازہ دیکھا۔ وہ جلدی سے نیچے آئی، شفا کا فون احتیاط سے اسی جگہ پر رکھا جہاں سے اٹھا کے لے گئی تھی۔ وہ کمرے میں آئی اور کمرے کی سب کھڑکی دروازے بند کر دیے، پھر بیڈ پر لیٹ کر لائٹ آف کر دی۔ اس نے بڑی مشکل سے اندھیرے میں اپنا کارڈ، ویزا اور پاسپورٹ نکالا۔ سارم نے اس سے کہا تھا کہ ضرور کمرے میں سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہے جس سے وہ ہر وقت نظر میں رکھتا ہے۔ اس نے سارم کے آئیڈیا کے مطابق ہی کام کیا۔ وہ اپنی چیزیں اٹھا کر ایک بار پھر سے آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ روح نے سارے کاغذ اچھے سے چھپائے، لائٹ آن کر کے بیزاری دیکھنے لگی تاکہ وہ یہ دکھانے میں کامیاب رہے کہ اسے نیند نہیں آ رہی اور زبردستی سونے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر وہ منہ بناتی باہر نکل آئی اور ایک بار پھر سے گھومنے پھرنے لگی اور چلتے چلتے ایک بار پھر سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ وہ چھت پہ آئی اور اپنی ساری ہمت جمع کر کے آنکھیں بند کی اور چھت سے کود گئی۔ اچھی خاصی چوٹ لگی، رونا بھی بہت آیا، لیکن اس وقت اپنے رونے کا پلان کینسل کرتی وہ دروازے کی طرف آئی۔ کودنے کی وجہ سے جسم کا ایک ایک حصہ درد کرنے لگا تھا۔ وہ دروازہ کھول کر تیزی سے باہر کی طرف بھاگی، جہاں پیچھے اسے ایسے لگا کہ کوئی گاڑی اس کے پیچھے آ رہی ہے۔ پلٹ کر دیکھا تو سارم اپنی گاڑی کے ساتھ اس کے پیچھے آ رہا تھا۔ وہ بھاگ کر اس کی طرف آئی اور اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ روح، تمہیں تو بہت زیادہ چوٹ لگی ہے، اس نے روح کی کلائی دیکھتے ہوئے کہا جہاں سے خون نکل رہا تھا۔ چوٹ بہت زیادہ لگی ہے، ہمیں پہلے ہاسپٹل چلنا ہوگا، سارم نے فکر مندی سے کہا، جبکہ وہ اپنے آنسو روکے صرف ہاں میں گردن ہلا گئی۔ یارم اپنے آفس میں آیا جہاں لیلا کو وہ بہت ہی ضروری کام دے کر گیا تھا۔
लैला सब कुछ ठीक है ना? वो उसके करीब आकर पूछने लगा जो उसकी सीट पर बैठी थी। उसे देखते ही उठकर खड़ी हो गई। हाँ, डेविल सब कुछ ठीक है। रूह ने पहले सोने की कोशिश की मगर उसे नींद नहीं आई, तो फिर आगे-पीछे घूमने लगी और अब वो छत पर है। मेरे ख़्याल से उसे इस वक़्त तक अगर चप्पा-चप्पा याद हो चुका होगा, लैला ने मुस्कुरा कर कहा। यारम अपनी सीट पर बैठकर उसे देखने लगा। इसे वह कहीं भी नज़र न आई। शायद वो छत पर थी और छत पर कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा था। उसने शिफा का फ़ोन करके रूह को देखने को कहा क्योंकि छत पर कोई भी ऐसी चीज़ ना थी जिसे वो नज़ारा बनाकर देख सकती। थोड़ी देर के बाद शिफा ने घबरा के फ़ोन करके उसे बताया कि रूह घर पर कहीं नहीं है। मैं तुम्हें इसके लिए माफ़ नहीं करूँगा सारिम, यारम ने मुठ्ठियाँ भींचते हुए कहा। खिज़र मायरा को उठा लाओ। अब सारिम को मैं इसी के तरीके से समझाऊँगा। यारम ने गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश नहीं की। यारम के हुक्म पर मुताबिक खिज़र ने मायरा को स्कूल से पिक किया और अपने साथ ले आया। स्कूल वालों को मनाना खिज़र के लिए मुश्किल था क्योंकि वो आसानी से उसे उसके साथ नहीं भेज रहे थे, लेकिन खिज़र के लिए ये इतना भी मुश्किल ना था। उसने सिर्फ अपनी पिस्तौल की नोक पर प्रिंसिपल के सर पर रखी और मायरा अब उनके साथ थी, लेकिन यारम ने उसे अपने ऑफिस में लाने की बजाय साइड पर लाने को कहा था। वो हमेशा से ही यारम के दिमाग को समझ नहीं पाता था। वो हमेशा आधी बात करता था। आज भी यही हुआ। यारम ने आधी बात करके उसे हुक्म दिया जिसकी उसने तकमील कर दी। अब वो आगे क्या करना चाहता था इस बारे में से कुछ भी ना पता था। मायरा को लेकर साइड पर पहुंचा तो यारम फयाज के साथ था। फयाज सारम का सबसे बड़ा दुश्मन था क्योंकि फयाज के भाई हैदर को सारिम ने गोली मारी थी। बर वक्त इलाज न होने की वजह से उसकी टांग काट दी गई और वो सारी जिंदगी के लिए माजूर हो गया। अब वो किसी भी तरह सारिम से बदला लेना चाहता था, लेकिन इस मामले में कोई भी उसका साथ नहीं दे रहा था। सारिम कभी मेरा दोस्त था लेकिन आज वो मेरा दुश्मन है। उसने दोस्त होकर मेरे सीने में खंजर घोंपा है। मैं उसे कभी माफ़ नहीं कर सकता। वो मेरे सारे असूलों से वाकिफ़ है। उसे पता है कि मैं अपने मतलब के लिए कभी उसकी बेटी का इस्तेमाल नहीं करूँगा। उसे यकीन है कि मैं उसकी बेटी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन तुम उसकी बेटी के साथ कुछ भी कर सकते हो। तुम चाहो तो उससे अपने भाई का बदला ले सकते हो। तुम सारिम से अपना बदला पूरा कर सकते हो। ये सारिम की बेटी है। यारम ने दूर से आती मायरा की तरफ इशारा किया। मैं उसकी बेटी को नुकसान पहुंचाऊंगा, ये बात वो कभी नहीं मानेगा और मेरा मकसद पूरा नहीं होगा। वो मेरी बीवी को मेरे खिलाफ करके अपने साथ ले गया है। अब जब तक वो मेरी बीवी को वापस मेरे हवाले नहीं करता तुम उसे उसकी बेटी नहीं दोगे, यारम ने हुक्म दिया था। और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा? ये भी तो हो सकता है कि मैं उसकी बेटी को ही मार डालूं, सारिम को उसकी बेटी भी ना मिले और तुम्हें तुम्हारी बीवी भी ना मिले और मैं अपने भाई का बदला भी ले लूं। फयाज ने हंसते हुए कहा। नहीं फयाज, तो मुझे डबल क्रॉस नहीं कर सकते क्योंकि अपने भाई का बदला लेने के लिए तुम्हारे पास तुम्हारा भाई भी होना चाहिए। क्या मतलब तुम्हारा? यारम की बात सुनकर फयाज उठकर खड़ा हो गया। मतलब यह है कि यारम कभी कच्ची गोलियां नहीं खेलता। तुम इस बच्ची का कुछ नहीं बिगाड़ोगे, तुम सिर्फ सारिम को डराओगे। तभी मेरी बीवी घर वापस आने पर सारिम को उसकी बेटी मिलेगी और तुम्हें तुम्हारा भाई वापस मिलेगा। अगर अपने भाई की जिंदगी चाहते हो तो मायरा को कुछ नहीं होना चाहिए, समझे? अब तुम जा सकते हो, यारम ने ऑर्डर दिया। रूह के बाजू की हड्डी को चोट लगी थी और चोट बहुत गहरी भी थी। ये तो शुक्र था कि बाजू टूटने से बच गया था। सारिम उसके लिए काफी परेशान था। अगर यारम को पता चल जाता कि रूह के बाजू का ये हाल है तो वो न जाने क्या करता। सारिम को एक छोटी सी लड़की पर तरस आ रहा था जो एक आम सी जिंदगी गुजारते हुए वो कहाँ आ पहुंची थी। रूह बहुत ज्यादा खूबसूरत ना थी कि यारम पहली ही नजर में इस पर अपना दिल हार बैठता, लेकिन यारम की दीवानगी सारिम की समझ से बाहर थी। वो इस लड़की को इतना कैसे चाहने लगा था? यारम ने तो कभी किसी औरत की ख्वाहिश तक न की थी। अभी मैं यही सब कुछ सोच रहा था कि उसका फोन बजा। नंबर अनजान था। उसकी जॉब ऐसी थी कि उसे अपने फ़ोन पर आने वाली हर कॉल उठानी पड़ती थी। हेलो सारिम ने फ़ोन उठाकर कहा, अपनी बेटी की ज़िंदगी चाहते हो तो डेविल की बीवी को उसके घर पहुंचा दो। फयाज ने कहा, कौन हो तुम और मेरी बेटी कहाँ है? सारिम ने गुस्से से पूछा। मैं फयाज हूँ, इंस्पेक्टर सारिम। वही फयाज जिसके भाई को सारी ज़िंदगी के लिए माजूर कर दिया तुमने। कोई बहुत पुरानी बात नहीं है, बस 5 माह पहले तुमने मेरे भाई को दोबारा उठा कर चलने के काबिल नहीं छोड़ा। तुम्हारी बेटी हमारे कब्जे में है जबकि मेरा भाई डेवल के कब्जे में है। अगर तुमने अगले 1 घंटे में डेवल की बीवी को उस तक ना पहुंचाया तो वो मेरे भाई की लाश मुझ तक पहुंचा देगा। और अगर मेरा भाई मरा ना इंस्पेक्टर सारिम तो तुम्हारी बेटी तो समझो गई। अपनी बेटी की जान प्यारी है तो जल्द से जल्द डेवल की बीवी को उसके घर पहुंचा दो। फोन बंद हो चुका था और जो सारिम ये सोच रहा था कि अगर डेवल ने रूह के लिए उसे कोई धमकी दी भी तो भी वो उसको या उसकी फैमिली को कुछ नहीं करेगा क्योंकि यारम अपने मतलब के लिए कभी किसी बेगुनाह को इस्तेमाल नहीं करता और करे भी तो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लेकिन उसकी बेटी यारम के पास नहीं,
बल्कि किसी बहुत बड़े गुंडे के पास थी। और अब सही मानों में सारम के हाथ पैर फूल चुके थे। वो रूह के टिकट बुक करवाने वाला था पाकिस्तान के। डॉक्टर ने रूह को पट्टी बांधी और हाथ हिलाने से बिल्कुल ही मना कर दिया। वो कमरे में आया तो रूह को काफी परेशान लगा। अभी वो हॉस्पिटल में ही थे। क्या हुआ सारिम, आप इतने परेशान क्यों हैं? सब कुछ ठीक है? रूह ने पूछा। मायरा किडनैप हो चुकी है, सारिम ने परेशानी से बताया। क्या? यारम ने रूह ने पुरयकीनी से पूछा। अगर यारम करता तो मुझे कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन ये काम यारम ने नहीं बल्कि एक बहुत बड़े गुंडे ने किया है। रूह, वो मेरी बेटी के साथ कुछ भी कर सकता है। सारिम बहुत परेशान था। सिर्फ यारम ही मेरी मदद कर सकता है, क्योंकि फयाज का भाई हैदर यारम के कब्जे में है और उसने ये शर्त रखी है कि मैं जब तक तुम्हें वापस घर में ना पहुंचा दूं तब तक तो फयाज के भाई को नहीं छोड़ेगा। और जब तक फयाज का भाई आज़ाद नहीं होगा तब तक मेरी बेटी वापस घर नहीं आएगी। और मेरे पास सिर्फ 1 घंटे का वक्त है, और जो कुछ मैं यारम के साथ कर चुका हूँ, अब यारम मेरी मदद नहीं करेगा। सारिम ने परेशानी से कहा। यारम आपकी मदद जरूर करेंगे सारिम, अब मुझे वापस घर छोड़ आए। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है रूह, इतनी मुश्किल से तुम्हें वहां से निकाला है और अब तुम कह रही हो मैं तुम्हें वापस वहां छोड़ आऊं। अपनी बेटी के लिए तुम्हारी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। यारम मेरे शोहर हैं, वो ज्यादा से ज्यादा मेरे साथ क्या कर सकते हैं? रूह ने कहा। धोखा देने वालों को जान से मार देता है वो। सारिम ने समझाना चाहा। मुझे डर नहीं, रूह ने बेखौफी से उठते हुए कहा, जबकि सारिम को इस वक्त सिर्फ और सिर्फ मायरा का ख्याल था। सारिम आज अपने आप को बेहद बेबस महसूस कर रहा था। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो रूह को जहां तक लाकर वापस छोड़ जाएगा। इस वक्त वो यारम के घर के बाहर खड़े थे। रूह, एक बार सोच लो, मुझे नहीं लगता कि मुझे तुम्हें इस तरह से यहाँ पर छोड़ कर जाना चाहिए। मैं कोई और तरीका निकालता हूँ मायरा को बचाने का। नहीं सारिम, यारम कोई मेरे लिए गैर नहीं है कि मुझे इनसे डर लगे। जरा सोचें, मायरा किस हाल में होगी। मैं एडजस्ट कर लूंगी, यारम को समझाऊंगी कि मैं इनके साथ नहीं रहना चाहती, मैं इससे अलग चाहती हूँ, और वैसे भी कभी ना कभी तो मुझे इनसे अलग होना ही पड़ेगा, और तलाक के बगैर तो कहीं नहीं जा सकती। रूह खुद भी नहीं जानती थी कि इतना बड़ा फैसला उसने कब किया, लेकिन ये बात तो क्लियर थी कि यारम कभी ये काम नहीं छोड़ने वाला, और एक कातिल के साथ इस एक आम जिंदगी गुजारने का ख्वाब कभी भी मुकम्मल नहीं हो सकता था। वो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि यारम के लिए भी परेशानी का सबब थी। यारम अलग दुनिया का बासी था, वो दोनों एक नहीं हो सकते थे। अगर यारम ये सब कुछ छोड़ नहीं सकता था तो रूह भी एक ऐसे इंसान के साथ नहीं रह सकती थी जो दिन रात लोगों को कत्ल करे। वो दोनों घर के अंदर दाखिल हुए तो खिदर और शारिब भी यहीं पर थे। जब तो ये सब कुछ हुआ था, रूह का खिदर से एक बार भी सामना ना हुआ था। वो जो कभी अपने काम के लिए किसी के सामने शर्मिंदा नहीं होता था, आज रूह की नजरें पड़कर शर्मिंदगी से नजरें झुका गया। रूह, ये क्या हरकत की है तुमने? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया था क्या? कहाँ चली गई थी तुम? तुम्हें अंदाजा भी है डेविल कितने गुस्से में है? क्या करेंगे आपके डेविल? कत्ल कर देंगे मुझे भी, जिस तरह से वो और लोगों को मारते हैं। रूह शारिफ की बात काटते हुए बोली। रूह, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुम्हारी गलती की क्या सजा हो सकती है। शारिफ ने उसे समझाने की एक नाकाम सी कोशिश की। मुझे शर्म आती है जिस सोचते हुए शारिफ भाई कि मैंने आपको भाई कहा था। आप ही यही काम करते हैं ना, लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं। क्या आपको भी तरस नहीं आता जब कोई आपके सामने तड़पता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है? आपको इस पर जरा तरस नहीं आता? रूह से शर्म दिलाने की कोशिश कर रही थी। बस शारिक, बहुत हुआ, अब जाओ, हैदर को ले जाओ, सारिम की बेटी को छुड़ाओ। मैं अभी हैदर को लेके आता हूँ। शारिफ ये कहकर बाहर चला गया। थैंक यू इंस्पेक्टर सारिम, आपने हमारा काम कर दिया, और ना वरना आपका काम भी कभी नहीं होता। हैदर इसको इग्नोर करके सारिम से मुखातिब हुआ। और हमें शर्म दिलाने से बेहतर है रूह कि तुम खुद शर्म करो। तुम्हें पता है जो हरकत तुमने यहाँ दुबई में की है, वहीं अगर पाकिस्तान में की होती तो क्या होता? किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहती। एक भागी हुई लड़की की क्या इज्जत होती है, ये तो तुम भी जानती हो। उसे खानदान पूछता है, ना ही शोहर। ये तो तुम एहसान मानो यारम का। वो इस वक्त सारिम को मुकम्मल इग्नोर किए हुए था, जैसे यहाँ सारिम मौजूद ही ना हो। लेकिन उसके बाद मुकम्मल होने से पहले ही रूठ ही। मैंने नहीं कहा था आपके यारम को कि मुझे पूछें। मैं तो अभी भी यही कह रही हूँ कि मुझे उनके साथ नहीं रहना, और कोई भी मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता बकौल आपके कि मैं घर से भागी हुई लड़की हूँ। तो इनकी नज़रों में तो वैसे भी मेरी कोई इज्जत नहीं रही, तो बेहतर है अपनी इज्जत बनाने के लिए छोड़ दे मुझे, और मैं अपने घर वापस चली जाऊं। और रूह एक एक लफ्ज चबा चबा कर बोली। रूह, तुम वहां जाना चाहती हो, इन लोगों के पास जिन लोगों ने तुम्हें बेच दिया? हाँ, मैं वापस जाना चाहती हूँ, लेकिन इन लोगों के पास नहीं, बल्कि इन लोगों के पास जो ना तो बेटियों का सौदा करते हैं और ना ही दूसरों को कत्ल करते हैं। माफ कीजिएगा कि खिदर भाई, पाकिस्तान में दारुल अमान की कमी नहीं है। रूह ने गुस्से से कहा। दुबई के डॉन की बीवी दारुल अमान में रहेगी?
संभल जाओ रूह, तुम क्या करती फिर रही हो? तुम्हें अंदाजा भी है डेविल कितना परेशान है? हमारा सारा काम रुका हुआ है और यहाँ तुम्हारे चौंचले खत्म नहीं हो रहे। क्या कर दिया है इन 4 महीनों में तुमने यारम के साथ? कैसे किसी और चीज़ का होश ही नहीं है। किधर ना चाहते हुए भी उसके सामने यारम की बेबसी बयान कर रहा था कि शायद उसकी बात ही समझकर वो यारम को छोड़ने का फैसला बदल दे और अपनी बचकाना हरकतें छोड़ दे। किधर अभी इससे कुछ कहता है इससे पहले ही दरवाजा खोलकर यारम अंदर दाखिल हुआ। वेलकम बैक बेबी। यारम उसे देखकर मुस्कुराते हुए आगे बढ़ा और उसे अपने सीने से लगाया। सबके सामने ये हरकत रूह को शर्मिंदा कर गई। आई मिस यू सो मच। कैसी रही तुम्हारी पिकनिक? एंजॉय किया? वो शायद नहीं, यकीनन इसका मजाक उड़ा रहा था। सारिम को गुस्सा तो आया लेकिन फिर वक्त वो कंट्रोल कर गया क्योंकि शारिफ हैदर को लेने गया हुआ था और सवाल उसकी बेटी का था। ये तुम्हारे बाजू पे क्या हुआ है? रूह यारम ने उसके बाजू पे बंदी पट्टी को देखते हुए कहा, लेकिन उसका जवाब सुनने से पहले वो सारिम की तरफ पलटा था। क्या किया है तुमने मेरी बीवी के साथ? कैसे लगी इसे चोट? इधर डॉक्टर को बुलाओ। वो बेकरारी से उसका बाजू देखने लगा, जबकि साथ साथ सारिम को सख्त निगाहों से घूर रहा था। छत से कूदते हुए चोट लग गई। रूह बिना डर और शर्मिंदगी के बोली थी। इसकी इस अदा पे यारम मुस्कुराए बिना न रह सका, जबकि खिदर का दिल किया कि उसकी इस हरकत पर उसका सर फाड़ दे। पिछले 3 घंटों से वो उसकी बेकरारी देख रहा था। अगर उसकी हालत रूह देख लेती तो शायद कभी इससे दूर होने का ख्याल भी अपने दिल में ना लाती। इधर छत की दूसरी साइड पर सीढ़ी लगवा दो। मैं नहीं चाहता कि दूसरी बार जब रूह घर से भागने की कोशिश करे तो इसे चोट लगे। वैसे मुझे उम्मीद नहीं है कि इसके बाद तुम ऐसी कोई हरकत करोगी, लेकिन फिर भी बेबी तुम पर यकीन नहीं कर सकता। उसका हाथ पकड़कर अपने होठों तक लेकर जा रहा था जब रूह ने अपना हाथ खींच लिया। वो हर मुमकिन तरीके से अपना गुस्सा कंट्रोल कर रहा था। वो रूह को खुद से बदगुमान नहीं करना चाहता था, लेकिन शायद रूह ने उसे आज गुस्सा दिलाने की कसम खाई हुई थी। शारिफ कहाँ है? कब तक आएगा वो हैदर को लेकर? मेरी बेटी कहाँ है? सारिम के लहजे में अपनी बेटी के लिए फिक्रमंदी थी, जबकि खिदर उसे इग्नोर किए डॉक्टर को फोन कर रहा था। इतनी देर में अपनी बीवी के बगैर तड़पा हूँ, थोड़ी देर तुम अपनी बेटी के बगैर तड़पो, तुम्हें भी तो पता चले मोहब्बत में तड़प किस बला का नाम है। यारम बस इतना कहकर रूह का हाथ पकड़कर जबरदस्ती अंदर ले जाने लगा। बेबी तुम रेस्ट करो, हम इस बारे में बाद में बात करेंगे। यारम प्लीज ऐसा मत करो मेरे साथ, मेरी बेटी की जिंदगी का सवाल है। सारिम तड़प उठा। यारम बताएं इन्हें कि इनकी बेटी कहाँ है। आप इतने बेहिस हो सकते हैं, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। रूह ने जबरदस्ती उसके हाथ से अपना हाथ छुड़वाया। तुम प्यार के लायक ही नहीं हो रूह, मुझे तुम्हें इतना सर पर चढ़ाना ही नहीं चाहिए था। यारम ने जबरदस्ती उसका हाथ पकड़ा और उसे घसीट कर अंदर ले गया, जबकि पीछे से सारिम की आवाज आती रही जिसे वो मुकम्मल इग्नोर कर गया था। क्यों मरे जा रहे हो इंस्पेक्टर सारिम? मिल जाएगी तुम्हें तुम्हारी बेटी, कुछ नहीं होगा उसे, बस तुम्हें तुम्हारे किए की सजा मिल जाए। इधर ने जैसे इसकी बेबसी का मजाक उड़ाया था। इधर मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, खुदा के लिए ऐसा मत करो। इस सब में मेरी मासूम बच्ची का क्या कसूर? वो बच्ची है। सारिम ने उसे समझाने की कोशिश की। रूह भी बच्ची है, यकीन करो वो भी मेरी बच्ची है। तुमने हमारी बच्ची को हमारे खिलाफ करने की कोशिश की, मेरे इकलौते रिश्ते को मुझसे दूर करने की कोशिश की। खिदर गुस्से से उसकी तरफ आया। तुम्हारा रिश्ता? तुम्हारा रूह के साथ क्या रिश्ता है? सारिम ने परेशानी से पूछा। तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, तुम्हें बस तुम्हारी बेटी से मतलब होना चाहिए, जो शायद तुम्हें आज मिल जाए। यारम ने यह केस मेरे हवाले किया है और यकीन करो इसे मैं अपने तरीके से हैंडल करूंगा। खिदर उसका कंधा थपथपाते बाहर निकल गया। जहां सामने से शारिफ मुस्कुराता हुआ अंदर आया था, उसके साथ हैदर नहीं था। शायद वो भी इसके प्लान में शामिल था। क्या ख्याल है उसकी बेटी वापस करें या ना करें? खिदर ने मुस्कुराते हुए पूछा। मैं तेरे सवाल का जवाब दूंगा, पहले तू मेरे सवाल का जवाब दे। शारिफ ने थोड़ी पे हाथ रख के कहा, रूह या लैला? शारिफ ने किसी अक्लमंद इंसान की तरह 2 ऑप्शन उसके सामने रखे। यारम खिदर ने जवाब दिया। बोला ना, सिर्फ 2 ऑप्शन है, रूह या लैला। शारिफ चिढ़कर बोला। यारम तेरे पीछे खड़ा है, अगर अपनी जान बचानी है तो काम पे लग जा। खिदर ने खबर दी तो शारिफ ने चौंक कर पीछे देखा जहाँ कोई नहीं था। उसने मुड़कर देखा, खिदर भी यहाँ नहीं था। सारिम को खिदर ने वापस भेज दिया था और मायरा का कोई अता पता ना था। सारिम को बस ये पता था कि उसकी बेटी प्रॉब्लम में है, वो लोग कभी भी इसकी बेटी की जान ले सकते हैं। यारम के साथ जितना वो कर चुका था उसके बाद यारम उसकी मदद करता, ये बात बिल्कुल नामुमकिन थी। वो तो पछता रहा था कि वो रूह को वापस छोड़ आया, क्योंकि रूह को वापस छोड़ने के बाद भी इन लोगों ने मायरा को उसके हवाले ना किया था और वह की तबीयत खराब थी और ऐसे में वो बार बार सिर्फ अपनी बेटी का नाम ले रही थी। सारिम के पास उसके किसी सवाल का कोई जवाब ना था। फिलहाल तो सिर्फ और सिर्फ सच यारम की मिन्नतें कर सकता था, लेकिन उसके लिए भी यारम उसका फोन नहीं उठा रहा था। डॉक्टर ने रूह के बाजू की ठीक से ड्रेसिंग की थी, सब कुछ ठीक था, उसकी हड्डी टूटने से बच गई थी। थोड़ी देर बाद डॉक्टर उसे हिदायत बताकर चला गया। मायरा ठीक है,
मायरा और सायरम वापस चले गए। रूह ने शारिफ से पूछा, जबकि इस वक्त वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी। शारिफ ने एक नज़र खिदर को देखा। शारिफ के इस तरह खिदर को देखने पर रूह को फिर से गुस्सा आने लगा। आ तो गई हूँ मैं वापस, अब छोड़ दो खुदा के लिए इस मासूम को। यही चाहते थे ना तुम लोग, आ गई हूँ मैं यहाँ वापस। रूह गुस्से से चिल्लाती हुई बोली, कोई एहसान नहीं किया है तुमने वापस आकर। अपने शौहर के घर वापस आई हो, और अपने ये एटीट्यूड जरा कम करो। जिन लोगों के पास जा रही थी ना, इस घर में तुम्हारी क्या औकात है अच्छे से जानते हैं। इधर गुस्से से बोला, इधर बस करो, वो पहले ही तकलीफ में है। यारम जैसे तड़प उठा। हाँ बेबी, तुम फिक्र मत करो, मायरा को हमने सारम के साथ वापस भेज दिया है। मायरा बिल्कुल ठीक है, वो खिदर को घूरते हुए बोला तो खिदर कमरे से बाहर निकल गया। शारिफ खाना भेजा रूह के लिए। उसने शारिफ को कहा तो वो फौरन कमरे से बाहर निकल गया। शारिफ दरवाजे से ही खाना देकर चला गया। यारम रूह के लिए खाना लेकर आया तो उसने मुंह फेर लिया। वो ना उससे कोई बात कर रही थी, ना ही खाना खा रही थी। यारम अपना गुस्सा कंट्रोल करे अभी भी इसे प्यार से मनाने की कोशिश कर रहा था। अगर उसकी जगह किसी और ने यह हरकत की होती कि यारम उसका ये हाल करता, ये वो खुद भी नहीं जानता था। प्लीज खाना खा लो, कब तक भूखी रहोगी मेरी जान, प्लीज कुछ खा लो। इस बार जब रूह ने इसका हाथ झटका तो वो भी अपना कंट्रोल खो बैठा और एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पे दे मारा। मेरा दिमाग खराब है जो मैं कब से प्यार से मनाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं मजीद नखरे नहीं बर्दाश्त कर सकता। शराफत से खाना खाओ, वरना। इससे पहले कि वो कुछ कहता उसने रूह के चेहरे को देखा, जहां वो अपने चेहरे पर हाथ रखे बेयकीनी से उसे देख रही थी। यारम ने उसके गाल पे हाथ रखा। वो उस पे हाथ नहीं उठाना चाहता था। वो अपने आप पर जितना कंट्रोल कर रहा था, रूह इतना ही उसके गुस्से को हवा दे रही थी। यारम मोहब्बत से उसके गाल को सहला रहा था। जब रूह उसे देखने लगी, ऐसे मत देखो, तुम्हें समझ नहीं आ रहा मैं कह रहा हूँ, ऐसे मत देखो मुझे। न जाने वो कैसी नजरों से देख रही थी। यारम उसे नजरें तक नहीं मिला पा रहा था। प्लीज मत करो मेरे साथ इस तरह, मैं कभी इतना बेबस नहीं हुआ जितना तुम्हारे सामने। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, खुदा के लिए मेरी बात मान लो। कहीं नहीं जा सकती तुम यहाँ से, इतनी ज्यादा चोट लगी है तुम्हें। वो उसका बाजू थामते हुए बोला। उस रूह ने फौरन बाजू छुड़ाते हुए आ भरी। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा, क्या कर रही हो, दर्द होगा। यारम ने बेख्तियार उसका बाजू थामा। नहीं हो रहा मुझे दर्द, आप दे रहे हैं मुझे दर्द। बार बार मेरे सामने आकर मेरे साथ जबरदस्ती करके, नहीं रहना चाहती मैं आपके साथ। क्यों जबरदस्ती कर रहे हैं मेरे साथ। नहीं खाना मुझे खाना, चले जाएं आप यहाँ से। इस वक्त सबसे ज्यादा मुझे तकलीफ आपको देखने से हो रही है। रूह कहते हुए रोने लगी। प्लीज चले जाएं। रूह मैं चला जाऊंगा, प्लीज तुम खाना तो खा लो। यारम ने जैसे मिन्नत की थी। कुछ नहीं खाना मुझे, ले जाएं इसे यहाँ से, प्लीज चले जाएं यहाँ से, मैं हाथ जोड़ती हूँ आपके आगे। वो उसके सामने हाथ जोड़ने लगी। यारम एक आखिरी बार उसे देखता कमरे से बाहर निकल गया। वो कमरे से बाहर निकला तो खिदर गुस्से से बाहर टहल रहा था। बहुत बड़ा कर रहे हो यार, बहुत बुरा कर रहे हो यारम, तुम्हें उसको सजा देनी चाहिए उसे, ताकि वो दोबारा ऐसी गलती करने के बारे में ना सोचे। लेकिन तुम तो प्यार से ट्रीट कर रहे हो। हाँ सजा दूं ताकि वो मुझसे बदगुमान होकर मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली जाए। यारम के लहजे में डर था। इस तरह से ट्रीट करने से क्या वो हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। नहीं यारम, तुम पर ये नरमी सूट नहीं करती। तुम शैतान हो, शैतान रहो। शैतान रहो, फरिश्ता बनने की जरूरत नहीं है। जितना अच्छा बनोगे रूह इतनी तुमसे दूर जाएगी। तुम्हारा नरम लहजा उसे खुदसर बना रहा है। तुम जितना उसे प्यार से बात करोगे वो इतने तुमसे दूर होगी, क्योंकि उसके दिल में तुम्हारा डर खत्म हो चुका है। याद रखना यारम, रूह तुम्हारे डर से तुम्हारे पास रह सकती है, लेकिन तुमसे प्यार करके वो कभी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, क्योंकि उसकी दुनिया अलग है तुमसे, और वो अपनी दुनिया में वापस जाना चाहती है। अगर मुझ में यकीन नहीं है तो प्यार से आजमा लो, वरना जो हो वही बन कर दिखाओ। तुम जो उसके सामने बनने की कोशिश कर रहे हो तुम नहीं हो यारम। कम से कम अपनी मोहब्बत के लिए अपना आप मत छुपाओ। वो उसे आईना दिखाता बाहर निकल गया। रूह ने कल से कुछ नहीं खाया था। वो तो पानी का एक कतरा तक नहीं पी रही थी। खाया तो यारम ने भी कुछ ना था, लेकिन उसकी हालत वैसी नहीं थी जैसी कि रूह की। वो चाहता तो इस पर सख्ती या जबरदस्ती कर सकता था, लेकिन कल जिस तरह से रूह इससे दूर हुई थी वो इस पर बिल्कुल गुस्सा नहीं करना चाहता था। यारम डर गया था कहीं वो सच में उसे छोड़कर न चली जाए। यह अलग बात थी, उसकी पहुंच से दूर नहीं जा सकती थी। वो इसे जितना नरमी से बरत रहा था वो इतना ही उसे मुंह नहीं लगा रही थी। यारम का गुस्सा, प्यार, सब कुछ बेकार जा रहा था। बस एक ही रट कि मुझे आपके साथ नहीं रहना, पाकिस्तान जाना है। उसने यारम का दिमाग खराब कर रखा था।
آج اس نے شان اور اس کے سب ساتھیوں کو دعوت پر بلایا تھا، جس کی وجہ سے آج اس کا آفس جانا بھی بہت ضروری تھا، لیکن روح کو بھوکا چھوڑ کر وہ کہیں نہیں جا سکتا تھا، اس لیے کہ آخری کوشش کرنے وہ اس کے کمرے میں چلا گیا اور کل سے بھی اس کمرے میں نہیں آیا تھا، کیونکہ روح نے کہا تھا کہ وہ اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ اسے وقت دے رہا تھا کہ اس کے ساتھ کمپرومائز کر لے، کیونکہ یہ بات تو وہ بھی سمجھ چکا تھا کہ وہ کبھی اپنی مرضی سے اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہے گی۔ روح اب تو مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں تم پر سختی کروں، پلیز کچھ کھا لو، آپ مجھے جان سے مار دیں تب بھی کچھ نہیں کھاؤں گی، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ، وہ غصے سے منہ پھیرتے ہوئے بولی۔ اس کے ہونٹ خشک ہو رہے تھے۔ روح میری جان کب تک بھوکا رہنے کا ارادہ ہے؟ خدا کے لیے کچھ کھا لو، کیوں کر رہی ہو تم یہ سب کچھ؟ اس طرح سے بھوکے پیاسے رہنے سے میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ ایسا کچھ نہیں ہوگا روح، یہ سوچ بھی مجھے تکلیف دیتی ہے، اور تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، کہیں بھی نہیں، اس لیے یہ فضول ضد چھوڑو اور کھانا کھا لو۔ دیکھو نا تمہارے چکر میں نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ یارم کو لگا شاید وہ اسی کا احساس کر لے، میں نے آپ کے ہاتھ نہیں باندھے۔ روح کو اس کا کھانا نہ کھانا برا تو لگا، لیکن وہ اس کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ روح میں آخری بار پوچھ رہا ہوں تم کھانا کھا رہی ہو یا نہیں، وہ غصے سے بولا تھا۔ روح کو اچانک اس کا تھپڑ یاد آ گیا۔ روح نے سامنے شیشے کی طرف دیکھا جہاں اس کے گال پر یارم کے ہاتھ کا نشان تھا۔ یارم اس کے اس طرح دیکھنے پر بے اختیار مسکرایا۔ میں کیا کروں جان، جب بھی یہ نشان جاتا ہے تم ضرور ایسی کوئی حرکت کرتی ہو کہ مجھے دوبارہ سے تمہیں یہ نشان دینا پڑتا ہے، لیکن اب میں کنٹرول کروں گا، آئی پرومس، وہ اپنے لب اس کے گال پر رکھتے ہوئے بولا جب روح اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی۔ روح میں کتنی بار بتا چکا ہوں مجھے تمہاری یہ حرکت پسند نہیں، وہ غصے سے گھر کر بولا تھا، اور مجھے آپ پسند نہیں، روح غصے سے ناک پھلا کر بولی۔ یارم بے اختیار مسکرایا، شاید وہ بھوک اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں تھی، مگر بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ یارم کا دل اس کی قربت کے لیے مچل رہا تھا، لیکن فی الحال وہ روح کو تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایک دن کی بھوک تمہیں ٹھیک نہیں کر سکتی، تم بھوکا رہ کر اس رزق کی بے قدری کر رہی ہے، تمہیں اندازہ بھی ہے جہاں لوگ کتنے دن بھوکے سوتے ہیں اور تم سیدھے طریقے سے نہیں مانتی، لیکن میں ہوں نا تمہاری عقل ٹھکانے لگانے کو۔ ایک دن کھانا نہ کھانے سے تمہاری عقل نہیں جائے گی، اب جب تک تم خود کھانا نہیں مانگو گی کوئی تمہاری منتیں نہیں کرے گا۔ یارم اتنا کہہ کر اٹھ کر باہر نکل گیا۔ اس وقت شان، اس کا خاص آدمی ملک اور اس کے باقی سب آدمی ان کے آفس میں ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ یارم نے واقعی شان کو اس کے گینگ کا بادشاہ بنایا تھا، لیکن شان کو اس بات کی قدر نہیں تھی۔ وہ دور بیٹھ کے اسے دھمکیاں دے رہا تھا، لیکن اس وقت اس کے سامنے بیٹھا نظر جھکائے کھانا کھانے میں مصروف تھا۔ اس نے نظریں اٹھا کر یارم کی طرف نہ دیکھا۔ سچ تھا شان کی ساری دھمکیاں صرف خضر اور شارف کے لیے تھی، یارم کے سامنے وہ اب بھی زیرو تھا۔ یارم بہت دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے اس طرح سے نظریں چرانے پر یارم بے اختیار مسکرایا۔ انسان کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس کے بعد وہ نظریں اٹھانے کے قابل نہ رہے، یارم نے مسکرا کر سمجھانا چاہا، جبکہ اس کے لہجے سے ہی شان کو خطرے کی بو آ رہی تھی۔ تم لوگ بھی کھانا کھا لو، اس نے سامنے کھڑے شارف اور خضر کو دیکھا۔ ہمارے کھانے کا بھی وقت نہیں ہوا، خضر نے مسکرا کر جواب دیا، شاید وہ اس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے تھے۔ ڈیول تم تو ہمارا ساتھ نبھاؤ، شان نے دوستانہ انداز میں کہا۔ میں اپنی بیوی کے ہاتھ کا کھانا پسند کرتا ہوں، جب سے شادی کی ہے اس کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں کرتا۔ وکرم کہاں ہے؟ یارم کا جواب سن کر وہ بات بدلنے لگا۔ اسی کا تو گوشت کھا رہے ہو، یارم نے دوستانہ انداز میں اس کے سر پر دھماکہ کیا، جبکہ اگلے ہی لمحے ڈائننگ روم کا حال بدل چکا تھا۔ شان اور اس کے ساتھ آئے 11 لوگ وومٹنگ کرنے میں مصروف ہو چکے تھے۔ وکرم نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا، اس نے خود ہی مجھے مجبور کیا اس کے ساتھ یہ کروں، ورنہ شاید وہ بھی آج تمہارا کھانا بننے کی جگہ تمہارے ساتھ بیٹھ کر کھا رہا تھا، لیکن اس نے میری عزت کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا۔ یارم نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ شان، میں نہیں چاہتا کہ وکرم کی جگہ لوگ یہاں بیٹھ کر تمہارا گوشت کھائیں، موقع دے رہا ہوں، سنبھل جاؤ۔ یارم کا آدمی روز روز موقع نہیں دیتا، مجھے معاف کر دو ڈیول، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں تمہارے خلاف کبھی کچھ نہیں کروں گا، تم نے مجھے ڈان بنایا اور میں تمہارے ہی خلاف جا رہا تھا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، معاف کیا ہے اسی لیے ابھی تک زندہ ہو، اگر معاف نہ کرتا تو تم جانتے ہو تمہارا حال کیا ہوتا۔ باقی کی باتیں رات میرے گھر پر ہوں گی، اسے بھی ساتھ لے آنا، اس نے ملک کی طرف اشارہ کیا، اسے ملک کچھ گڑبڑ لگ رہا تھا۔ تمہارا خاص آدمی ہمارا بھی خاص ہے، مجھے یقین ہے تم یہ دعوت کبھی بھولو گے نہیں۔ یارم کی بات پہ پاس کھڑے شارف نے کہکا لگایا، میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے؟ اس نے گھر کر شارف کو دیکھا۔ نہیں، وہ دراصل، شارف نے کچھ بولنا چاہا، کچھ زیادہ ہی سر چڑھتے جا رہے ہو شارف، کنٹرول میں رہو، مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہیں تمہاری اوقات یاد کراؤں، اس نے غصے سے گھورتے ہوئے کہا۔ روح نے کچھ کھایا؟ اس نے گھر آ کر پوچھا۔ نہیں سر، انہوں نے کچھ نہیں کھایا۔
سر آپ کے لیے کھانا لگاؤں؟ شفا نے پوچھا۔ نہیں، جب تک روح کچھ نہیں کھا لیتی اس کی حلق سے ویسے بھی کچھ نہیں اترنا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو روح پرسوں والے کپڑوں میں سست سی حالت میں بیٹھی تھی۔ اس نے ابھی تک اپنے بالوں میں کنگھا نہیں کیا تھا۔ وہ سر گھٹنوں میں دیے زمین پر بیٹھی تھی۔ روح، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ حالت دیکھی ہے تم نے اپنی؟ یارم نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا جب روح اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی۔ پلیز مجھے ہاتھ مت لگائیں، دور رہیں مجھ سے۔ نہیں رہنا مجھے آپ کے ساتھ۔ کیوں زبردستی کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ؟ نہیں رہنا، پلیز مجھے جانے دیں یہاں سے۔ روح روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی۔ روح، کیوں کر رہی ہو یہ سب کچھ؟ میرے پاس وجہ میری محبت ہے، پیار کرتا ہوں تم سے، نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر، اور تم کس حق سے مجھ سے دور جانے کی بات کر رہی ہو؟ وعدہ کیا تھا تم نے مجھے، کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤ گی۔ اب تم کون ہوتی ہو مجھے چھوڑنے والی؟ عشق کرتا ہوں تم سے، میں نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ اٹھو، کپڑے بدلو، بال ٹھیک کرو اپنے، میں تمہیں اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا۔ یارم نے ایک بار پھر سے اسے چھونا چاہا جب روح نے پھر سے اسے دھکا دے کے اس سے دور کیا۔ روح، یہ تمہاری آخری غلطی ہے، اس کے بعد تمہیں ہر غلطی کی سزا ملے گی۔ وہ غصے سے اٹھ کر باہر نکل گیا، لیکن اس کے لہجے میں کچھ ایسا ضرور تھا کہ وہ کام کر رہے گی، لیکن ہمت نہیں ہاری۔ اب اس نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ یارم مجھ سے اسے دور جانے کے لیے نہیں بلکہ طلاق کی بات کرے گی۔ دن سے شام، شام سے رات ہو گئی۔ یارم کمرے میں واپس نہیں آیا اور نہ ہی وہ اس جگہ سے اٹھی۔ وہ اپنی ساری ہمت جمع کر کے یارم سے طلاق کی بات کرنے کا سوچ رہی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔